वेलकम बैक नाजरीन एक अहम मसला है। कराची के अंदर हम ये देख रहे होते हैं कि टूट फूट का शिकार सड़कें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर बहुत सारी बात हो रही होती है। बहुत सारी सियासी जमातें और शहरी भी इसके ऊपर अपना इज़हार ख्याल करते दिखाई देते हैं। अब मामला ये है कि ये सड़कें कौन से ठेकेदार बनाते हैं, इसके ऊपर अक्सर व बेशतर डिबेट अभी हालिया दिनों में भी बारिशों के बाद भी हुई और अब बताया गया कि जी इनको सज़ाएं भी दी जाएंगी और उसके बाद बजट भी एलोकेट हुआ। मगर अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एडवोकेट सैफुद्दीन साहब, जमात इस्लामी से ताल्लुक़ है और अपोजिशन लीडर हैं KMC। एक ज़ेर समात अदालत में जो केस था उसमें इंटरवीनियर बने हैं और इनका कहना है कि कुछ जगहों पर चीज़ें जो हैं वो ख़राबी की तरफ जा रही हैं और उसकी इंतहा जो है वो बहुत ही ज़्यादा पहुंच चुकी है और साथ साथ बहुत सारे इल्ज़ामात मैं कह रहा हूँ कि ये लगा रहे हैं। मैं इनसे जानना चाहूँगा कि ये क्यों लगा रहे हैं। इन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जनाब अरबों रुपए लग रहा है कराची की इंफ्रास्ट्रक्चर पे, मगर वो शहरियों को नज़र नहीं आ रहा। मैं इनसे भी जानना चाहूँगा कि ये इल्ज़ाम सैफुद्दीन साहब आपने लगाया है कि जनाब ये चीज़ें चल रही हैं, पैसा तो लग रहा है, फिर ये नज़र क्यों नहीं आ रहा और फिर अदालत में आप इंटरवीन क्यों कर रहे हैं, वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें अली रज़ा, पहली बात तो ये है कि अफसोसनाक सूरत हाल है कि कराची का मैंडेट चोरी किया गया। कराची में मेयर जमात इस्लामी का इस वक्त होना चाहिए था, जो हमारी सीटों की तरतीब थी, बाहर कैफ वो नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर 16 साल से हुक्मरान है और कराची में तवील अरसे तक एडमिनिस्ट्रेटरशिप रही है। फिर मुर्तज़ा वहाब साहब खुद भी एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं। तो तमाम की तमाम जो वसाइल हैं, इख्तियारात हैं, वो इन्हीं लोगों के पास हैं। तो इस लिहाज से 16 साल कारकर्दगी का हम जायज़ा कर लें तो कराची जिस हाल में नज़र आ रहा है तो इनकी इस कारकर्दगी का खुला मुंह बोलता सब। वो कह रहे हैं बनाई है ना सड़कों के लिए, कर तो रहे हैं, अच्छा, मामलात कर तो रहे हैं, पैसे एलोकेट कर दिए, टेंडर दे दिए, फिर मसला क्या है? देखिए, पैसा बेतहाशा एलोकेट हो रहा है, पैसा बेतहाशा कर्ज लिया जा रहा है। इसकी एक छोटी सी मिसाल दूं, क्लिक ने तकरीबन 60 अरब रुपए का कर्ज लिया है और 60 अरब रुपए का कर्जा लिया है। क्लिक के नाम से एक प्रोग्राम बनाया गया है, कम्पिटिटिव एंड लिवेबल सिटी ऑफ कराची के नाम से ना। ये 4 अरब रुपए की स्कीमें हैं जो बगैर ठेका दिए, बगैर टेंडर किए दी गई लोगों को। 4 अरब रुपए पिछले साल ये स्कीमें हुई और ये सारी की सारी सड़कें तकरीबन टूट गई। 4 अरब रुपए की सड़कें, ठीक है ना। इसी तरह देखिए कि ये 7 अरब रुपए के टेंडर्स हैं। इसी तरह देखिए कि ये तकरीबन 3-3.5 अरब रुपए के टेंडर्स हैं। और ये सबसे अनोखी दास्तान है, ये हमारी ADP स्कीमें कहलाती हैं। माशाल्लाह ये ADP स्कीमें थी जिसमें पेमेंट शो की गई है, सब में 25% काम हो चुका, पेमेंट कर दी गई है और दोबारा इस साल इनको 0 पे डाल दिया गया है। इन्हीं स्कीमों को दोबारा 0 पे डाल दिया गया कि ये स्कीमें तो सर अच्छी चीज़ है ना, पैसा लग रहा है शहर के अंदर, आप फिर इसमें तकलीफ क्या है? लग रहा, ये सारा का सारा पैसा 80% पैसा इसमें खाया जा रहा है। सर ये तो इल्ज़ाम है ना आपका सैफुद्दीन साहब, इसको साबित भी तो करना है। इंटरवीन आप कर चुके हैं, आपने एप्लीकेशन भी मूव की है। देखिए, मैंने अभी कॉन्ट्रैक्टर्स ने एक दरख्वास्त दाखिल की थी हाई कोर्ट के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है और मैंने उसे पार्टी बनने की दरख्वास्त दी है और इसी बुनियाद पे दी है क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर्स को दबाव में लेके या लालच में लेके ये लोग उनसे केस विड्रॉ करा लेते हैं। मैंने इसलिए इसमें पार्टी बनने की दरख्वास्त दी है कि साहब मुझे भी पिटिशनर बनाया जाए ताकि ये पिटिशन विड्रॉ ना हो सके। अगर वो लोग विड्रॉ करना चाहें, माजी में कितनी पिटीशन ऐसी विड्रॉ हो गई, क्यों ऐसे इल्जाम लगा रहे हैं सैफुद्दीन साहब? मतलब अभी गुज़िश्ता दिनों एक हाई कोर्ट में केस फाइल हुआ था, वो भी कॉन्ट्रैक्टर ने किया था और ये क्लिक की जो 4 अरब रुपए की स्कीम है इस पर किया था उसने। आप ये कह रहे हैं, आप ताज़ातरीन आवाम में नाज़रीन को थोड़ा 60 अरब रुपए लग चुके हैं या अभी लगने वाले हैं? इनमें से बेशतर पैसा लग चुका है। 60 अरब रुपए कराची शहर के अंदर लग चुका है, सिर्फ क्लिक जो कि फंडेड बाय वर्ल्ड बैंक। अच्छा, इस तरह 1.6 बिलियन डॉलर्स वाटर बोर्ड कर्जा ले रहा है। 1.6 सीवरेज की लाइनें सीव करने के लिए। आप मुझे बताइए कराची में सीवरेज की लाइनों का क्या हाल है और पानी का क्या हाल है, सड़कों का क्या हाल है। मतलब मैं तो ये कह रहा हूँ कि कराची में कराची के नाम पर जितना पैसा, ये जो जितनी आप बता रहे हैं इसमें KMC के अभी फंड्स शामिल नहीं है। KMC के फंड्स भी इसमें शामिल हैं, लेकिन KMC के पास ऑलरेडी और KMC कितना लगा चुकी है? अभी 2 अरब रुपए तो सीएम साहब ने दिए जारी किए ताकि जो खराब, 2 अरब रुपए उन सड़कों के लिए दोबारा दिए गए हैं जो 4 अरब रुपए से पिछले साल बनाई थी जो उधड़ गई, उनके लिए 2 अरब रुपए और दिए गए। ये तो मसला ठेकेदारों का हुआ ना, सरकार तो पैसा खर्च कर रही है, सरकार तो कह रही है ना कि भाई मैं तो दे रही हूँ भाई ना, मैं इतना सर, मैं नाज़रीन आप इतने भोले हैं सर, मैं तो एक बात कर रहा हूँ कि सरकार पैसा तो दे रही है ना, सरकार पैसा दे रही है। अब वो ठेकेदार का मसला है ना, वो 2 नंबरी कर रहा है, इस तरह दे रही है एक हाथ से। अच्छा मुझे एक बात बताएं, क्या कोई मैकेनिज्म मौजूद है, एक सादा आदमी मुझे सुन रहा हो
کیا کوئی میکینزم موجود ہے؟ ایسے تھوڑی ہے کہ جی دیا اور یہ اور بنا لیا. آپ کے پاس پورے ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹس ہیں, آپ کے پاس باقاعدہ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس ہیں, تو کیا ادھر لوگ لیکنگ کر رہے ہیں یا ٹھیکیدار ہی بہت شارپ ہو گئے ہیں؟ نہیں, ٹھیکیدار شارپ نہیں ہوتا. ٹھیکیدار تو سمپل ہی کہتا ہے کہ بھائی مجھے جب 20 یا 30% پیسہ آپ دو گے لگانے کے لیے تو میں اس میں کیا بناؤں گا. آپ 70% پیسہ کھا جاتے ہو, مانگ لیتے ہو, تو میں 30% میں تو ایسی سڑک بنا سکتا ہوں جو 4 دن چلے گی. جہانگیر روڈ آپ مجھے بتائیے کتنی مرتبہ بنی اور ٹوٹی؟ 10 مرتبہ. اسی جہانگیر روڈ کے جو ٹھیکیدار تھا اسی کو اب نیا ٹینڈر دے دیا گیا نیو کراچی کے اندر, ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے جس ٹھیکیدار نے پہلے کیس کیا تھا ہائی کورٹ میں, اس ٹھیکیدار کو 20 کروڑ روپے کا کہیں کیس دے دیا گیا, میں نے جو سنا ہے. تو یہ معاملات ہیں. ابھی یہ لیاقت آباد کا پورا انہوں نے پیچ ورک کیا تھا, وہ پیچ ورک 2 دن میں ادھڑ گیا. ناز آباد میں پیچ ورک کیا, وہ ادھڑ گیا. بھائی یہ جو سر آپ اپوزیشن لیڈر ہیں, آپ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جناب اس پہ ایف آئی آر بنتی ہے, عوام کا پیسہ جو ہے خرچ ہو رہا ہے, اس ٹھیکیدار کو بھی پکڑنا چاہیے؟ اصل میں ایسا لگتا ہے, دیکھیے جو سسٹم جس کو آپ سسٹم کا نام دیتے ہیں نا, اس سسٹم کو اگر آپ کبھی قریب سے آگر دیکھیں گے تو سسٹم اسی کا نام ہے کہ نہ ان لوگوں کی ایف آئی آر کٹے گی, نہ ان کے خلاف نیب انکوائری کرے گی, نہ ان کے خلاف وزیر اعلیٰ کوئی کارروائی کریں گے, نہ میئر کوئی ثبوت نہیں ہے نا. ثبوت ہو تو تحقیقاتی ادارے کیوں نہیں کارروائی اس کریں گے؟ سے موٹا ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں, وہ سڑکیں 4 دن میں ٹوٹ رہی ہیں, اس سے بڑا ثبوت اور کوئی ہو سکتا ہے؟ سر ساتھ رہیے گا. میں پتہ کیا چاہوں گا, میں اکثر و بیشتر کوشش کرتا ہوں کہ تاجر برادری کو بھی اپنے ساتھ کنیکٹڈ رکھوں. عتیق میر صاحب ہیں, اس شہر کا ایک نام ہے, تاجر ہیں. سر جب انفراسٹرکچر نہیں ہوتا نا بہتر, تو کس طرح معیشت بہتر انداز میں چلتی ہے؟ آپ کے پاس اس سوال کا جواب ہے, ہم چاہیں گے ہمارے ناظرین کو ذرا بتائیں نا. عتیق میر صاحب. جی شکریہ علی. جی دیکھیے جو باتیں بھائی سیف الدین صاحب نے جتنی باتیں بھی کہی ہیں من میں انہیں درست سمجھتا ہوں. دیکھیں اس وقت صورتحال یہ ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا چہیتا شہر ہونا چاہیے جو ملک کی معیشت کو کما کے دیتا ہے, ملک کے خزانے میں جس کا ایک بڑا واضح وافر حصہ ہے. لیکن اس کے باوجود اس تجارتی ہب کو اس کے سٹیٹس کے مطابق اس پر خرچ نہیں کیا جاتا. کوئی بھی شہر اس کی پہچان ہی اربوں روپے خرچ ہو تو رہے ہیں. انفراسٹرکچر ہے. عتیق میر صاحب, یہ سیف الدین صاحب اپوزیشن لیڈر ہے کے ایم سی کے, ہی کہہ رہے ہیں اربوں روپے خرچ ہو رہے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اربوں روپے جیبوں میں جا رہے ہیں, خرچ نہیں ہو رہے ہیں, جیبوں میں جا رہے ہیں. دیکھیں جہاں ٹھیکہ ملتا ہی پرسنٹیج کے اوپر ہے, ٹھیکیدار کا چیک پرسنٹیج سے پاس ہوتا ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں سڑکوں کا ایک معیار کا تعین کیا گیا ہے اور وہ اے بی سی گریڈ کی سڑکیں. میں دیکھتا ہوں کیسی آندھی طوفان یا بارش آ جائے جو پختہ سڑکیں ہیں وہ قائم رہتی ہیں. لیکن یہ جس قسم کے یہ ٹھیکیداروں کو جو سڑکیں بنانے کو دی جاتی ہیں, تو ایک بارش جن کی عمر ہے ایک برسات تک, اس سے زیادہ ان کی عمر نہیں ہے. یا کچھ تجارت کیسے متاثر ہو رہی ہے, تھوڑا سا اس پہ بھی تو بتائیں نا, اور کتنی فیصد ہو رہی ہے اور کیسے ہو رہی ہے, ذرا پتہ تو چلے. ٹوٹی ہوئی سڑکیں ہیں, متبادل راستے اختیار کرنے پڑتے ہیں, ٹریفک کے رش میں ہجوم میں گاڑیاں پھنستی ہیں, بار برداری سفر, وہ جو کام 2 گھنٹے میں ہونا ہے وہ 4 گھنٹے میں بھی نہیں ہوتا. اسی طرح دیکھیں جس طریقے سے گٹر بہ رہے ہیں, جس طرح یہ ٹوٹ پھوٹ یہ سب کچھ نہیں ہے. ٹریفک کا بھی کوئی طریقہ کو سیٹ اپ ہونا چاہیے. لیکن کوئی کل میں کس کی بات کروں, کوئی کل صحیح نہیں ہے اس شہر کا کہ ہم کہیں کہ ٹریفک بہتر ہے, پانی وافر مل جاتا ہے, ہم کہیں سڑکیں ٹوٹی کا نظام خراب نہیں ہے, پتھارے تجاوزات, جس طریقے سے پورا مافیا اس پہ چھایا ہوا ہے. اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے تو ایک سیکٹر پہ کی بات کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کون سی ایسی آپ سہولت ہے جو شہریوں اور تاجروں کا حق ہے جس کے پیچھے ایک مافیا نہ ہو اور جو اس میں
باقاعدہ اس کا روزگار عتیق میر صاحب آپ نے مافیا کی بات کی، ساتھ ہی رہیے گا۔ کرم اللہ وقاصی صاحب سے ہم ٹیم سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، پارلیمانی لیڈر ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے، ہم چاہیں گے، ان کا موقف بڑا عام ہے، رابطہ بھی ہوا تھا، انہوں نے کہا تھا ہم آئیں گے بات کریں گے اس کے اوپر، اب تک ٹیم رابطہ کر رہی ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں ہر چیز پہ عتیق میر صاحب، ہر چیز پہ مافیا ہے، یہ مافیا کون سا مافیا ہے جو ختم ہو نہیں سکتا، اور آپ لوگ کیوں نہیں ختم کر سکتے یہ مافیا؟ یہ وہی مافیا ہے جس کو تاجر برادری نے آرمی چیف صاحب سے میٹنگ میں کہا تھا کہ کراچی پہ جو سسٹم مسلط ہے اس کو آپ ختم کروائیں۔ یہ ہے کیا سسٹم؟ یہ سمجھ نہیں آ رہا، یہ آپ لوگ پتہ نہیں کیا باتیں کرتے ہیں یہ پورے کا پورا یہ سسٹم ہے کہ جتنا پیسہ ہے اس کو ٹھکانے کیسے لگانا ہے اور کس کس نے اس میں حصہ بانٹنا ہے، اور بڑی ایمانداری سے حصہ بانٹنا ہے، صحیح ہے نا، کہ جو سیاستدان ہے اس کو کتنا پیسہ ملے گا، جو میئر ہے، ڈپٹی میئر ہے، میں ان پہ الزام نہیں لگا رہا، لیکن میں ایک ترتیب بتا رہا ہوں کہ کس طرح کن کن لوگوں کو کتنی چیزیں ہونی ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے، پوری کراچی میں اس وقت الیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ آپ مجھے بتائیے، اندھے ہیں، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ ہو رہی ہے؟ اس کی سرپرستی کر رہے ہیں، ان سے پیسے لے رہے ہیں، ایک ایک فلور کے پیسے لیتے ہیں۔ آپریشن چل رہے ہیں سیف جی علی بھائی، میں آپ کی مشکل حل کر دیتا ہوں۔ یہ جو ٹینکر چل رہے ہیں، یہ ٹینکر بک رہے ہیں، یہ اگر آپ بھی تھوڑا سا اس سسٹم میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو بھی یہ لوگ داخل کر سکتے ہیں۔ آپ کو 10-12 ٹینکر دے دیں گے کہ بھئی آپ کو 10 ٹینکر ہم سرکاری ریٹ پہ دے دیا کریں گے، اور ان ٹینکرز کو آپ بیچ لیں، تو روزانہ آپ کو 5 سے 7 ہزار روپے سر اس سسٹم کے لوگوں کی تعداد کتنی ہوگی بھائی؟ 3.5 کروڑ کی بتاتے ہیں کہ شہر ہے، دیکھیں ہوتا کیا ہے، ایک اندازن کتنی ہوں گے یہ سسٹم کے اوپر تو ایک تعداد بینیفیشریز کتنے ہوں گے؟ ہوں گے ہزاروں کی تعداد میں، مثال کے طور پر 2000 3000 4000 5000 ہوں گے، 6-8 ہزار کم از کم ہوں گے، کم از کم 6-8 ہزار ہوں گے، وہ اس لیے ہو گئے 3.5 کروڑ جو صرف کراچی کا اگر میں بات کروں تو یہ ایک طرف، اور ان میں کچھ وہ ہیں جن کے پاس پینٹ جاتا ہے اور کچھ وہ زیادہ جاتا ہے اور کچھ یہ اس طرح چلتا ہے نا، اور اوپر پہنچتے پہنچتے یہ ماشاءاللہ جو ہے آپ لوگ ختم کر سکتے ہیں سسٹم الحمدللہ۔ یہ تو دیکھیں ہماری یونین کمیٹی جماعت اسلامی کی جو 87 یونین کمیٹیز ہیں اس میں آپ جا کر دیکھ لیں، ہمیں جتنے تھوڑے سے پیسے ملتے ہیں ہم پبلک کے ساتھ مل کر اس کو خرچ کر رہے ہیں۔ ہمارے ٹاؤنز آپ جا کر دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے اس وقت بھی آپ اگر جا کے دیکھیں، اور یہ 4 سال بعد پوری کراچی میں الگ نظر آئیں گے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے، 106 روڈیں کے ایم سی کے پاس، یہ کیا بات ہوئی؟ جہاں جماعت اسلامی ہے وہاں سسٹم نہیں چل رہا، مگر جہاں جماعت اسلامی نہیں ہے وہاں سسٹم نہیں ہے۔ وہاں بھی چل رہا ہے، وہاں کیوں چل رہا ہے کہ پورے سندھ سے بے ایمان اور کرپٹ ترین افسران کو لا کر کراچی میں مسلط کر دیا ہے، لیکن وہاں سسٹم اتنا چل رہا ہے کہ جو ہمارا ٹاؤن چیئرمین ہے الحمدللہ وہ پیسہ نہیں کھا رہا، وہ اس کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو جو سسٹم کا یہ والا پورشن ہے پیسے کھانے کا، یہ لگ رہا ہے تو وہ نظر آ رہا ہے۔ کراچی میں 120 پارکس ہم ڈیولپ کر چکے ہیں، 18,000 لائٹس ہم کراچی کے اندر لگا چکے ہیں، سیوریج پہ کروڑوں روپیہ ہم خرچ کر چکے ہیں، حالانکہ وہ ہمارا شعبہ نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ واٹر بورڈ کے پاس $1.6 بلین قرض آ رہا ہے، لیکن وہ گلی محلوں میں کام کرانے کو تیار نہیں ہے۔ ان کے کیا دشمنی ہوگی واٹر بورڈ کی عام آدمی سے؟ واٹر بورڈ کی کوئی بھی دشمنی نہیں ہے۔ کیا مسئلہ ہے واٹر بورڈ یہ سارے کے سارے قرض جو لیے جا رہے ہیں، یہ سارے کے سارے پیسے جو لیے جا رہے ہیں، یہ سسٹم کے لوگوں کے لیے لیے جا رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں بینیفیشریز کوئی اور ہے، عوام پر نہیں لگ رہی یہ چیز۔ عتیق میر صاحب کچھ آخری منٹ ہے، میں پھر ٹیم سے کہوں گا، دیکھیں ایک اہم معاملہ اٹھایا جا رہا ہے، اس پہ ٹیم رابطہ کرے کرم اللہ وقاصی صاحب یا کنسرن اتھارٹیز۔ عتیق میر صاحب تھوڑا سا مجھے بتائیے گا نا، یہ اتنے فیکٹس رکھ رہے ہیں، تاجر برادری بھی پریشان دکھائی دیتی ہے، آرمی چیف صاحب آئے، ان پہ بھی بڑے شکوے شکایت، لوگوں نے کھل کے بات کی اور کہا کہ جناب ہم کیا کریں، ہمیں بتایا جائے۔ بہت سارے نام ہمیں تو اطلاعات ملی ہے کہ نام تاجروں نے باقاعدہ طور پہ لکھوائے ہیں کہ بھائی یہ ڈپارٹمنٹ کا یہ فلاں شخص ہمیں اتنا تنگ کرتا ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہ نقصان ہو رہا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے ساتھ کس طرح چلے گا یہ شہر، اور کس طرح پھر بات کی جاتی ہے کہ جی شہر چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے؟ دیکھیں، جس کرمنل انسپیکٹر کی ہم نے شکایت کی، اس کے پیچھے جس سے شکایت کی وہ بھی اس میں شامل ہے، یعنی اب تک ہم نے دیکھا کہ پکڑنے والا ہاتھ نہیں ہے، ہر کرپٹ کے اوپر ایک اور کرپٹ بیٹھا ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ کرپشن کے اوپر اینٹی کرپشن ہے اور اینٹی کرپشن زیادہ کرپٹ ہے، تو یہ کس کو کہے آدمی؟ اس شہر میں کہتا ہوں کہ سب سے بڑا جو مافیا ہے وہ خود حکومت سندھ ہے۔ سر حل کیا ہے؟ جتنے بھی سسٹم ہے ابھی بھائی، یہ جتنے بھی سسٹم ہے ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی وزیر ہے۔ کس طرح حل ہوں گی پھر چیزیں سر؟ سر حل کس طرح ہوں گی عتیق میر صاحب؟ دیکھیں، حل اس وقت ہوگے جب غلط لوگوں کے خلاف اچھے لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اچھے لوگ نہیں اٹھتے، یہ ان کی سزا ہے، یہ غلط لوگ ان کی سزا ہے۔ اس لیے میں تو بات کرتا ہوں اور بانگے دول کرتا ہوں، لیکن
लोग समझते हैं ये हमारी किस्मत का यही फैसला था और वो इनको बर्दाश्त करते हैं। जब से ये सियासी जमातें इस बल्दियाती निज़ाम में आई हैं, एक दूसरे का रास्ता रोकती हैं, कभी भी एक दूसरे से ताउन नहीं करती। कोई फंड रोक लेता है, कोई काम खराब कर देता है, कोई दूसरे की रुकावटें बनता है। यही देखे आपने, एक जमात का मेयर आया, दूसरा उसका रास्ता रोकता है। फिर उसके बाद ये जो हाल ही में पूरा नक्शा ही चेंज हो गया, पूरा सिस्टम जो जिसको मैंडेट ही नहीं मिला वो मेयर बन के बैठा है, उसने निजाम संभाला हुआ है। तो इस तरह के जाली लोग बैठेंगे तो कैसे निजाम दुरुस्त होगा। अतीक मतलब मुझे बस आखिरी कमेंट करवा दें कि ये अब पिटिशन का ये आखिरी कोई रुख निकलेगा, क्योंकि एप्लीकेशन तो माजी में भी गई हैं, अब आपने भी लगा दी। इंशाल्लाह ताला इसका भी निकलेगा, और ये पहली पिटिशन नहीं है। जितनी भी करप्शन के इस मामलात हैं उन सबको हमारा एक सेल बना हुआ है, पूरी छाना फटकी कर रहा है और पूरी मालूमात हम जमा कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम इन पिटिशन्स को पूरी जो हमारे जमात इस्लामी की 130 नुमाइंदे सिटी काउंसिल में उनकी जानिब से हम लेकर जाएंगे, और इंशाल्लाह उम्मीद ये है कि हाई कोर्ट इस पर भरपूर तवज्जो देगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये अतीक मीर साहब ने जो कही ना, जमात इस्लामी ने जो हक दो कराची तहरीक चलाई थी ना, उसकी बुनियाद यही थी कि लोगों को इकट्ठा किया जाए, लोगों को मोबिलाइज किया जाए, लोगों को उनके लोग हुए मोबिलाइज। अल्हम्दुलिल्लाह कराची के अंदर लोग इतने मोबिलाइज हुए कि जमात इस्लामी कराची की सबसे बड़ी सियासी पार्टी बन गई, सबसे ज़्यादा वोट जमात इस्लामी को मिले। तो लोग मोबिलाइज हो रहे हैं, लेकिन लोगों को कुचलने की कोशिश हो रही है। लेकिन हम लोगों को अभी भी ये बात कहते हैं कि इसको अपनी किस्मत का लिखा ना समझें कि ये लोग आपकी किस्मत का लिखा है। इसके लिए हमें उठना होगा, खड़ा होना पड़ेगा, और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है, यकीन है कि कराची के लोग और पाकिस्तान के लोग, इनके अंदर ये शऊर दिन ब दिन बेदार हो रहा है कि भाईजान ये सिस्टम इस तरह नहीं चलेगा, वरना हमारी आइंदा नस्लें भी इसको भुगतेंगी, हमारे बच्चे इसको भुगतेंगे। तो इंशाल्लाह हम खड़े होंगे, लोग भी खड़े होंगे और ये सिस्टम तब्दील होगा। सैफुद्दीन साहब हैं, वो फरमाते हैं सिस्टम ऐसा नहीं चलेगा। अतीक मीर साहब भी जो है अपनी खुल के बात करते हैं, और उन्होंने कहा कि जनाब इस तरह सूरत हाल जो है वो कभी बेहतर नहीं हो सकती, और इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम की तरफ पहुँच चुका है। अपने मेज़बान अलीज़ा को दीजिए इजाज़त। हम फिर हाजिर होंगे, जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।